السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، کل سورہ مریم کے اختتام تک ہم پہنچے تھے، آج ہمارے پاس تین سورتیں ہیں، سورہ طٰہٰ، سورہ انبیاء اور سورہ حج. ان تین سورتوں میں جو اہم مضامین ہیں وہ ہم آپ کے سامنے پیش کریں گے. یہ قرآن کریم کے شروع میں جو سورتوں میں کے شروع میں حروف مقطعات آتے ہیں، اس سورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے طٰہٰ کا لفظ استعمال فرمایا ہے. اس سے پہلے بھی ہم آپ کو بتا چکے ہیں کہ طٰہٰ اصل میں یہ حروف مقطعات میں سے ہے. بعض لوگوں نے یہ کہہ دیا کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے. اب لوگ نام رکھتے ہیں یاسین بھی طٰہٰ بھی. علامہ ابن القیم رحمہ اللہ کہتے ہیں یہ قرآن کے حروف مقطعات ہیں، ان میں ان کو لے کر نام نہیں رکھنا چاہیے. اگر وہ نام الف لام بھی رکھو، اب یا طٰہٰ یاسین کہاں سے آیا؟ اور شاید علامہ اقبال نے بھی شاید وہ اس عقیدے کے تھے، شاید انہوں نے جو وہی قرآن، وہی فرقان، وہی یاسین، وہی طٰہٰ ایسا شعر میں کہہ کر، شاید انہوں نے طٰہٰ کہہ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مراد لیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں جن سات مقامات پر اپنے عرش پر مستوی ہونے کا ذکر کیا ہے، اس صورت میں سے وہ سورہ طٰہٰ بھی ایک ہے. اللہ تعالیٰ کہاں ہے؟ عرش پر مستوی ہے. اس صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کا تفصیل ذکر کیا ہے. بچپن میں جن بچوں کا ذکر قرآن میں ہوا ہے، حضرت یوسف بھی ہیں، حضرت موسیٰ بھی اس میں، حضرت عیسیٰ بھی ہیں. موسیٰ علیہ السلام جو ہے کیسے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی پرورش کیسے کی. جب ان کی ماں نے ان کو تابوت میں ڈال دیا تو ان کا دل کانپنے لگا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ اے موسیٰ کی ماں، یہ بچے کو ہم نبی بن کر انشاءاللہ تمہارے دربار میں لوٹائیں گے، لہٰذا تم کو ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ وہ مضمون سورہ قصص میں بھی ارشاد فرماتا ہے. اس صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ پر اللہ کے جو احسانات ہیں ان کا ذکر فرمایا. اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرح ہر نبی نے بھی بکریاں چرائیں. یہ غور سنیے، جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما من نبی الا رعى الغنم وكنت ارعى الغنم على قرارة اهل مکہ. کہا ہر نبی نے بکریاں چرائی، میں بھی بکریاں چراتا تھا. یہ نبی سے بکریاں چرانے کا کام کیوں کیا گیا، اس بارے میں علامہ ابن حجر رحمہ اللہ نے بڑی اچھی وضاحت کی ہے. وہ کیا ہے؟ اصل میں بکری اپنے بچوں پر بڑی مہربان ہوتی ہے. دیکھتے جب وہ بچے قریب آئے تو ماں کیا کرتی، اپنی دم ہلاتی اور اسے لگا لیتی، قریب میں لگتی، اسے کرتی سب. دیکھتے آپ، بکری پالنے والوں کو معلوم ہے، آپ دیکھتے ہوں گے، بکری اپنے بچوں کے لیے مہربان ہوتی ہے. اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نبیوں کو بکری چرا کر جو ہے یہ پریکٹس دلاتا ہے کہ تم بھی اپنی قوم کے لیے تڑپنے کا ہنر اپنے اندر پیدا کرو. اسی لیے ہر نبی کو اپنے کیا بولتے ہیں، اے میری قوم کے لوگ، اے میری قوم کو لوگ بولتے ہیں نظر آتے. اسی طریقے سے بکری پالنے سے ماشاءاللہ صبر بہت آتا ہے. آپ ہائی وے وغیرہ پہ چلے گئے تو آپ دیکھیں گے، ایک 10 بیل آئیں گے تو کیا بھی نہیں ہوتا، اس جگہ 50 بکریاں جاؤ، کبھی رائٹ میں، کبھی لیفٹ میں، ایک دوسرے کے اوپر بڑی تکلیف ہوتی. چرواہا کیا کرتا، بکریوں کو سنبھالنا تو بڑا مشکل پڑتا. اس طریقے سے اللہ فرماتا ہے، اگر تم اپنی قوم کو کنٹرول کرنا چاہتے تو سب سے پہلے بکریوں پر کنٹرول کرو. اس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بکریاں چرائے. وہ بکریاں چراتے چراتے ان کے ہاتھ میں ایک عصا تھا. وہ اللہ تعالیٰ پوچھا، وما تلک بیمینک یا موسیٰ. دیکھیے کتنا دلچسپ بات ہے، پوچھا اے موسیٰ تمہارے ہاتھ میں کیا ہے، وہ سیدھے ہاتھ میں. حضرت موسیٰ کیا بولنا تھا، میرے ہاتھ میں عصا ہے، مگر اللہ تبارک و تعالیٰ سے بات کرتے ہوئے اتنا مزہ آیا، جملے کو لمبا کر دیا. کہنے لگے، وما تلک بیمینک یا موسیٰ، قال ہی عصای، یہ میرا عصا ہے، اتوکل علیہا، میں اس پر ٹیک لیتا ہوں، واحش بها علی غنمی، اور میں بکریوں کو چراتا ہوں، پتے جھڑاتا ہوں، ولی فیہا مارب اخرى، اور اس کے لیے اس میں بہت سے فائدے ہیں. لہذا معلوم کیا ہوتا ہے، آج کل ہم جب نمازوں میں کھڑتے ہیں، قاری صاحب پڑھ رہے ہیں، قرآن پڑھ رہے ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں، گویا سمجھیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم بات چیت کر رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے بات چیت کرنا بولے تو مزہ آنا نہیں آنا. اگر آپ سے یہ کہے ہندوستان کے پی ایم سے بات کرنا بولے تو ایک گھنٹہ میں تو بیٹھیں گے آپ. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ سے بات کرنے، سرگوشی کرنے،
کھیلنے کا مزہ ہمارے اندر آنا چاہیے، مگر اس مزہ اور لذت سے محروم کیوں ہیں؟ سلیمان روہیلی حفظہ اللہ کہتے ہیں کہ ہمارے گناہ، یہ گناہوں کی وجہ سے عبادتوں میں لذت کا خاتمہ ہو گیا ہے۔ اگر ہم اس لذت کو دوبارہ چاہنا چاہتے ہیں تو ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ ہمیں جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف لوٹنا ہوگا۔ حضرت موسیٰ فرعون کے پاس جاتے ہیں تو ایک دعا کرتے ہیں، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ اکثر لوگ یہ سمجھ جاتے ہیں موسیٰ وہ تتلے تھے، اگر موسیٰ کے ابھی تتلے نہیں تھے۔ آپ یاد رکھو، حضرت آدم سے لے کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے نبیوں کو اللہ نے پیدا فرمایا، دنیا کے سب سے طاقتور انسان، آپ کو کوئی بھی نبی عیب والا نہیں ملے گا، لنگڑا لولا اندھا ماشاءاللہ، ایسے ایسے طاقتور وہ کام کر جاتے جو ایک جماعت کر سکتی تھی۔ تو حضرت موسیٰ کی زبان میں تتلے تھے، وہ تھے شاید پرانی بات بڈھیا بولتے تھے شاید، اس کو چھوڑ دیجئے۔ حضرت موسیٰ اللہ کے پاس جانے دعا کر رہے ہیں، اللہ تو میرے سینے کھول دے۔ لہٰذا علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ اس دعا کو نقل کرنے کے بعد کہتے ہیں، ایک اولو العزم پیغمبر ایک اچھا دعوت کا کام کرنے جا رہا ہے، وہ دعا پڑھ رہا ہے، ہم بھی وہ کام کرنا چاہیے۔ اور ذاکر نائک حفیظہ اللہ کو بھی ہم نے دیکھا، جب بھی تقریر کرو رب شالی شدری برابر پڑھتے، تو اس سے معلوم ہوتا ہے پڑھنے کا فائدہ کیا ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ بولنے کے وقت جو غلطیاں ہوتی ہیں یا بولنا چاہتے آپ تکلیف ہوتی، اللہ تبارک و تعالیٰ وہ ساری چیزوں کو آسان فرما دے گا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے بہت سے احسانات ہیں۔ اللہ فرماتا ہے، دیکھو ہم نے تم کو فرعون کے محل میں پالا، ہم نے تم کو دوبارہ نبی بنایا، اور تم نے انجانے میں قتل بھی کیا، یا قتل کیا تھا انہوں نے، حالانکہ انبیاء علیہم الصلوۃ سے گناہ نہیں ہوتا، انجانے میں قتل کر دیا۔ تو اللہ فرماتا ہے، دیکھو وہ قتل کرنے کے بعد تم مدین کو بھاگے، ہم تمہارے ٹینشن کو ختم کر رہے ہیں، دیکھو ماشاءاللہ ہم کیسے تمہارے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بتاتا ہے، اے موسیٰ ہم نے تم کو اپنی ذات کے لیے چن لیا ہے۔ اللہ اکبر، کتنا بڑا اعزاز ہے دیکھو۔ اور اللہ فرماتا ہے، موسیٰ دیکھو تم میری آنکھوں کے سامنے پرورش پا رہے ہو۔ کیا مطلب ہے؟ جو اللہ کی آنکھ اور اس کی نگاہوں کے سامنے پرورش پا، اس کو کوئی چھو سکتا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایسے خاص حفاظت انبیاء علیہ السلام کو ہوتی ہے۔ فرعون کے پاس جاتے ہیں، غور سنیے، فرعون کے پاس جاتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت موسیٰ کو بھی اپنے ساتھ لے لیتے ہیں۔ اب بڑا بھائی کیا رہا تھا، چھوٹے بھائی گرا گتا یہی جا رہے بولتا ہوں، لیکن موسیٰ کو دیکھو ان کا بھائی اچھی بات کر رہا ہے، بولتے ہیں وہ اخی ہارون ہو افصح منی لسانا، اے اللہ چھوٹی بھائی کی صلاحیت کا اعتراف کر رہے ہیں، دیکھو اے اللہ تقریر کرنے میں میرے سے اچھے ہیں ہارون، اسی لیے بھیج میرے ساتھ۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا، دونوں جاؤ، اننی معکم اسمع و ارى، تم جاؤ فرعون کے پاس، میں دیکھتا بھی ہوں سنتا بھی ہوں، اور وہ کیا کرتا ہم دیکھ لیں گے۔ اور اللہ تبارک تعالیٰ نے موسیٰ علیہ اور ہارون علیہ السلام کو ایک بات کی نصیحت کی، بڑی دو اہم بات، کہا فقول له قولا لینا، نرم بات کہنا۔ یہاں سوال یہ ہے، خدائی کا دعویٰ کرنے والے فرعون کو نرم بات کرو اور بولے تو ہم دوسروں سے کیسی بات کرنا؟ اب ہوتا کیا ہے، ہم لوگ دوسروں کو رفع دین کی دعوت دیتے ہیں، صف میں برابر کھڑو بولتے ہیں، یعنی تو سینے پہ ہاتھ باندھو بولتے ہیں، ایسے رف انداز سے بولتے ماننے والا بھی نہیں مانتا، تو کیا ہم سامنے والا فرعون سے بدتر ہو جاتا، ہمیں موسیٰ سے افضل ہو جاتے؟ ایسے چھوا، ایک عباسی خلیفہ ہے، ہاں وہ کہے مامون رحمہ اللہ، حضرت رشید کے بیٹے، ایک دن آ کے خوب زور سے باتا کر رہا ہے، حضرت امام ہارون جو ہے وہ مامون رحمہ اللہ بڑے غور سے سن رہے تھے، کیا بولتا ہے، فل گالیاں دے رہا ہے۔ تو حضرت ہارون مطلب مامون رحمہ اللہ نے وہ سخت انداز میں بات کرنے والے سے ایک بات کہی، کہا دیکھو تم موسیٰ سے افضل نہیں، میں فرعون سے گیا گزرا نہیں، لہٰذا بات کرو تو اچھی بات کرو، لہٰذا دعوت جو بھی دو، عقیدے کی دو، آپ نماز کی طرف بلاؤ، اچھے اعتبار سے بلاؤ۔ اب آج کل کیا ہوتا ہے، لوگ جاتے رہتے ہیں، راستہ معلوم کیا نہیں معلوم، راستہ یہ کوئی ہے، یہ ٹف رف اینڈ ٹف ایسی بات کریں گے، دوبارہ آپ سے کوئی بات نہیں کرے گا۔ لہٰذا ہمارا عقیدہ اگر دوسروں کے پاس جانا بولے تو ہمارے اندر نرمی پیدا ہونا، ہمارے قول میں، فعل میں، گفتار و کردار میں، حرکات و سکنات میں، ہمیں جو کچھ بولتے ہیں اس میں جب تک نرمی نہیں آئے گی، سامنے والے ہماری اچھی چیزیں کو ایکسیپٹ نہیں کرے گا۔ اور اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت موسیٰ و ہارون سے ایک بات کہتا ہے، اے موسیٰ و ہارون جو فرعون کے دربار میں جاتے ہوئے ذکر میں کوتاہی نہیں کرنا۔ یہ کیا ذکر میں کوتاہی نہیں کرنا؟
اصل میں کیا ہے، بندہ جب اللہ کا ذکر کرتا ہے تو ماشاءاللہ اس کے دل سے اللہ کا تبارک و تعالیٰ کے علاوہ سب کا خوف چلے جاتا ہے۔ دنیا میں بڑے لوگوں سے ملاقات کے لیے جاؤ تو اللہ کا ذکر کرتے ہوئے جاؤ، یہی بات تو لوگوں نے لکھی ہے۔ ایک دن شاید قتل کرنے والا کون تھا، حجاج بن یوسف، ایک دن حسن بصری رحمہ اللہ کو اپنے پاس بلایا۔ حجاج بن یوسف معلوم نہ کتنے سینکڑوں صحابہ کو قتل کیا انہوں نے، تو انہوں کیا سمجھ کہ حسن بصری میری باری ہے سمجھ گئے، لیکن جاتے ہوئے ماشاءاللہ اللہ کا ذکر کرتے ہوئے گئے۔ شاید اس سے پہلے بتائے تھے تو اس وقت حجاج نے کیا کہا تھا معلوم، تم کو دیکھ کر پتہ نہیں میرا دل نرم ہو گیا، ورنہ تو آج میں تم کو قتل کرنے کے ارادے سے بلایا تھا۔ یہ اللہ کا ذکر کرتے ہوئے گئے، ماشاءاللہ ڈر ختم ہو گیا۔ یہی بات تو تھی، آگے ذکر کریں گے ہم۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں ڈالا گیا تو کیا بولے انہوں، حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ وہ آگ ماشاءاللہ اتنے پختہ عقیدہ کے مالک تھے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، اللہ کا دوست آگ میں جالا جا رہا ہے، اللہ نے آگ کو حکم دیا کہ وہ آگ گلے گلزار بن جائے، ماشاءاللہ ٹھنڈی سلامتی والی بن گئی۔ اور اسی طریقے سے حضرت موسیٰ اور ان کے فرعون کے جادوگر کے درمیان میں مقابلہ ہوتا ہے۔ حضرت موسیٰ سے پوچھے کب کریں گے مقابلہ، حضرت موسیٰ علیہ السلام بولے عید کے دن کریں گے، قرآن اس کو یوم الزینہ کہتا ہے۔ دیکھو ایک نبی جو ہوتا ہے ماشاءاللہ اپنے وقت میں مناسب وقت اختیار کرتا ہے۔ اب مناسب وقت کیسے اختیار کرنا، گرمی کے دنوں میں کانفرنس رکھے تو کون بھی آتے نہیں، ٹھنڈی کے دنوں میں رکھنا لوگ آتے۔ تو اس طریقے سے حضرت موسیٰ نے کہا جس دن عید کا دن ہوگا سب لوگوں کو بلائیں گے۔ عبدالرزاق البدر حفیظہ اللہ اس آیت کی تشریح کرتے ہوئے کہتے ہیں عید کا دن موسیٰ نے اس لیے منتخب کیا کہ سارے لوگ خوش ہوں گے، ماننے میں آسانی ہوگی، چھٹی بھی ہوگی، سارے لوگ مقابلہ کریں گے تو معلوم ہوگا کہ موسیٰ حق ہیں یا جادوگر حق پر ہیں۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس صورت میں جادوگروں کا تذکرہ فرمایا۔ جادوگر کون تھے، کیا بولتے ہوئے آئے، قالوا بعزت فرعون، فرعون کی جائے آج مقابلہ کریں گے۔ فرعون سے پوچھ جادوگر کیا دے گا تو ہمیں، تو بولے بہت انشاءاللہ بہترین نام دوں گا۔ ہوا کیا، صبح میں تھے کافر لیکن جب حضرت موسیٰ کے ہاتھوں انہوں نے جو معجزہ دیکھا نا، اس معجزے کو دیکھ کر بولنے لگے ہم اس رب پر ایمان لائے جس رب پر حضرت موسیٰ و ہارون ایمان لے آئے، فوراً سجدے میں گر گئے۔ فرعون نے دیکھا تھوڑی دیر پہلے میرے لائن میں تھے، اب فوراً موسیٰ علیہ السلام کے رب پر ایمان لائے، بولا دیکھو میں تم کو ہاتھا پیرا، یہ رائٹ کاٹوں گا وہ لیفٹ کاٹوں گا، اگر یہ لیفٹ کاٹو وہ رائٹ کاٹوں گا، اور کھجور کے تنوں پر تم کو پھانسی دوں گا۔ اور ماشاءاللہ دیکھو یہ بولتے ہیں جب ایمان انسان کے دل میں آ جاتا ہے تو وہ بڑی سے بڑی چیز کا مقابلہ کرنے کا تیار ہو جاتا ہے۔ کہنے لگے جادوگر اے فرعون تو کیا کرے گا، ہماری دنیا ختم کرے گا، ہم آخرت پر اس لیے ایمان لائے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں معاف کر دے۔ ماشاءاللہ اسے معلوم ہوتا ہے جو بھی توحید پرستوں کا دشمن ہوتا ہے وہ فرعون اور فرعون کی اعلیٰ اولاد میں سے ہوتا ہے، ماشاءاللہ۔ تو اس طریقے سے ہمیں فرعون کے جادوگروں کے ایمان کا ذکر آیا تو ہمارے اندر بھی ایمان پختہ ہونا چاہیے۔ آج کل ایمان کیسا ہے، ایمان بڑا مطلب نرم ہو گیا ہے، چھوٹی چھوٹی چیز کو ہم بھیج، دیکھو ہم اپنے بچے بچیوں میں ہم اپنا ایمان پختہ نہیں کر سکے، وہ کسی غیر مسلم لڑکے بھاگ جانے میں تیار ہو جاتا ہے، باپ جا کے ہزار سمجھائے پھر بھی تیار نہیں ہوتا۔ لہذا اپنے بچوں میں وہ ایمان پیدا کرو جو یاسر کے اندر تھا، سمیہ کے اندر تھا، بلال رضی اللہ عنہ کے اندر تھا۔ یہ ایمان جب دلوں میں پیدا ہوتا ہے تو ماشاءاللہ اس کے اندر انقلاب آ جاتا ہے۔ اس صورت میں اللہ نے اور ایک بات بتائی، یہ گائے کو، گائے کے بچے کو جو خدا خدا بولتے ہیں نا، یہ جو خدا بولتے غیر مسلم، وہ تاریخ وہاں سے آ رہی ہے۔ کہاں سے آ رہی ہے، بنی اسرائیل کے زمانے سے آ رہی ہے۔ لہذا غیر مسلم اس کو نہیں کھاتے، ہم کھاتے ہیں، اس پر اعتراض ہوتا ہے بار بار۔ وہ گاؤ کے مطلب جب بھی دن آتے ہیں قربانی کے، مسلمانوں کے لیے بڑے پریشان کر دن ہوتے ہیں، ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ اس بارے میں کئی ماشاءاللہ چیزیں لکھی ہیں، 10 چیزیں علماء نے اس بارے میں بتائی ہیں۔ اور سب سے پہلی بات کیا ہے، ہم غیر مسلموں کے سامنے حلال کیا حرام کیا وہ آج تک ہم ان کو سمجھا نہیں سکے، حقیقت یہ ہے۔ دوسرا یہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان جانوروں کو پیدا کیا ہمارے کھانے کے لیے، اگر یہ گائے کو، بیلا کو، گائے کے بچڑوں کو اگر ذبح کرنا چھوڑ دیے نا، ہائی وے پہ
खुला जाते हैं। अब काटे काट कर ये हाल है, नहीं काटे तो क्या हाल होगा। तीसरी चीज़ ये है, इंसान अगर गोश्त नहीं खाएगा तो क्या करेगा। तो इस तरीके से बहुत सी बातें। अब ये देखिए, गाय को माँ बोलते, अब माँ माँ को कैसे इंसान ज़बह करता। और एक बात भी है, गैर मुस्लिम जब गाय के गोश्त पर एतराज़ करते हैं तो सबसे पहला उनसे सवाल ये है, गैर मुस्लिमों से, बाज़ लोग खाते बाज़ लोग नहीं खाते, होना तो ये चाहिए कि सब ना खाएं। ये सब जो है बातें हम गैर मुस्लिमों को समझाएं। तो इस तरीके से मैं तो समझता हूँ, ईसाई, गैर मुस्लिम, दलित और ये बैकवर्ड जितने कसम के गाय का गोश्त बहुत खाते, इस तरीके से खाते हैं, खाना चाहिए। मगर हर चीज़ जायज़ होती है तो खाने की लिमिट भी होती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़्यादा खाने में नुकसान बताया है। इसी तरीके से उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने इस सूरत में क़ियामत के दिन पहाड़ों का क्या हाल होगा ये सुन लीजिए। पूरे कुरान में क़ियामत के दिन पहाड़ों का क्या हाल होगा, अल्लामा शौकानी रहिमहुल्लाह ने उसको जमा कर दिया है। अल्लाह ने क्या कहा, वल जिबाल औतादा, देखो हमने इन पहाड़ों को ज़मीन के लिए मेख बनाया है। क्या मतलब, ये पहाड़ इसलिए हैं ताकि ज़मीन मजबूती से टिक सके। अब जब पहाड़ ज़ाया हो जाएंगे ज़मीन हिलने लगेगी, इसीलिए अल्लामा शौकानी रहिमहुल्लाह कहते हैं देखो क़ियामत के दिन पहाड़ों का क्या हाल होगा। अल्लाह ने फरमाया, यौम तकूनुल जिबालु कल्लिहनिल मनफूश, वो रंग वाली रुई की तरह हो जाएंगे। कहीं फरमाया, व तरल जिबाल तहसबुहा जामिदतन वही तमर्रु मर्रसहाब। अल्लाह ने कहा कि ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम पहाड़ों को देखोगे जैसे बादल गुजरते वैसे गुजरेंगे पहाड़। अल्लाहु अकबर। और उसी तरीके से अल्लाह ने सूरह ताहा में कहा, व यसअलूनकानिल जिबाल फकुल यनसिफुहा रब्बी नसफा। ये तीसरी चीज़ है, अल्लाह ने कहा वो आपसे पूछते हैं पहाड़ों के बारे में, ऐ रब, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप कह दीजिए मेरा रब पहाड़ों को रेजा रेजा कर देगा। रेजा रेजा का तो बुकनी कर देगा, और बुकनी करने के बाद क्या होगा, देखो अल्लाह तबारक व तआला इस ज़मीन को चड़ियल मैदान की तरह बनाएगा। कहीं कोई हम्प नहीं, कहीं कुछ नहीं, छपने के लिए कोई जगह नहीं होगी, जैसा कि अल्लाह तआला ने फरमाया। और कभी क्या होगा, पहाड़ों को चलाया जाएगा, वइज़ल जिबालु सुय्यिरत, जैसा कि अल्लाह तआला ने फरमाया। और उससे उतर कर अल्लाह ने और एक बात उसमें यह बताई, देखो क़ियामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला के पास शफाअत किन लोगों के, उसके लिए दो शर्तें। एक तो ये है, अल्लाह ताला जिसको इजाज़त दे वही सिफारिश करेगा, और जिससे राज़ी होगा उनकी सिफारिश होगी। वरना कुफ्फारे मक्का तो बोलते थे ये हमारे बुत्ता सब सिफारिश करते हैं, और ये ख़बर परस्ता ये बरेलवी हज़रत को हम देखते हैं औलिया अल्लाह सब क़ियामत के दिन क्या करते, अल्लाह के पास सिफारिश करते। वो एक तखरी करने वाला बड़े ज़ोर से बोलता, अबू हनीफा का दान पकड़ लो क़ियामत में नजात मिल जाएगी। अल्लाह अकबर, ये कैसे दावे हैं, ये कैसी बातें आप कर रहे हैं। और उसी तरीके से अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत आदम का कज़ा ज़िक्र फरमाया, नीचे आकर अल्लाह ने एक बात बताई, मन अअरदा अन ज़िक्री फ़इन्ना लहू मईशतन दनका। कहा अल्लाह ने, जो मेरे ज़िक्र से एराज़ करेगा अल्लाह उसके लिए ज़िंदगी को तंग कर देगा। क्या मतलब है, अल्लामा इब्न कसीर रहिमहुल्लाह कहते हैं, बंदा दुनिया में जितना कमा ले, वसाइल ज़िंदगी जितना बढ़ा ले, अगर वो नमाज नहीं पढ़ता, रोज़ा नहीं रखता, कुरान नहीं पढ़ता, अल्लाह के ज़िक्र से एराज़ करता है, इतनी कमाई हुई ज़िंदगी भी उसके लिए तंग हो जाएगी। इसीलिए आप मालदारों को देखेंगे जिनका मस्जिद से ताल्लुक़ नहीं होता, उलमा से ताल्लुक़ नहीं होता, कुरान से ताल्लुक़ नहीं होता, इबादत नहीं करते, गैर मुस्लिमों की तरह रहते, हमेशा परेशान रहते हैं। लिहाजा ये बात अल्लाह ने बयान फरमाई। बाज़ उलमा ने कहा कुरान करीम में बाज़ जगह अज़ाब क़ब्र का ज़िक्र है, उन आयतों में से एक आयत ये भी है, अल्लाह ने क्या फरमाया, तंग हो जाएगी। जो आदमी दुनिया में फ़राइज़ की पाबंदी नहीं करता, वाजिबात की पाबंदी नहीं करता, नमाज रोज़ा कुरान दीन ज़िंदगी में नहीं है, वो कब्र का कड़ा उसके लिए तंग बन जाएगा, अल्लाह ने ये बताया। और उस सूरत में अल्लाह तबारक व तआला ने पाँच नमाजों की जगह ही बताया। और उसमें एक चीज़ ये भी है, ख़ुद नमाज पढ़ना, अपने घर वालों को नमाज की ताकीद करना। अल्लाह ख़ुद बोलता है, वअमुर अहलक बिस्सलाति वस्तबिर अलैहा ला नसअलुका रिज़्क़न नहनु नरज़ुकुका वल आक़िबतु लित्तक़्वा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपने घर में नमाजों को उठाते थे। होता क्या है, बेटी अगर कई दिनों के बाद आई तो माँ क्या बोलती, बहुत दिनों बाद बच्ची आई छोड़ डालेंगे, नहीं छोड़ना, नमाज में सब मतलब कॉम्प्रोमाइज़ भी नहीं, कुछ भी सख्ती सख्ती। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेटी फातिमा और दामाद दोनों सो रहे हैं, अल्लाह के नबी बोला उठो उठो,
حضرت علی بولتے ہیں نہیں تھوڑی دیر بعد اٹھ جا تمہیں، اللہ کے نبی اپنا پیر لگا رہے ہیں، بعد میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وکان الانسان اکثر رجلا پڑھ کر آگے بڑھ گئے، اللہ کے نبی اپنے گھر میں اپنی بیویوں کو نماز کے لیے اٹھاتے، جیسا کہ عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کبھی مجھے کیا کرتے وتر کے لیے بیدار کرتے تھے۔ آج کل ہوتا کیا ہے، بیوی کو نماز کو اٹھا بولا تو میں پڑھ لیتا ہوں، جاؤ جی نہیں بولنا، اب وہ بیوی اگر شوہر کو تو میں پڑھ لیتا ہوں جاؤ، میری خبر کی جھڑتی میں دے لیتا ہوں، تمہاری خبر کی جھڑتی تمہیں دے لو۔ یاد رکھو جو بیوی نماز نہیں پڑھتی وہ جنت میں اس کی بیوی بن کر نہیں رہ سکتی۔ علامہ بن باز رحمۃ اللہ علیہ تو بولتے جو عورت نماز نہیں پڑھتی اس سے شوہر زندگی نہیں گزار سکتا۔ ایک عورت ان کو فون کرتی ہے، پوچھتی ہے شیخ میرا شوہر نماز نہیں پڑھتا کیا کروں؟ تمہیں نصیحت کرے کیا؟ نصیحت تو کیا لیکن بات سنتی نہ، بولے خلا لے لو، اللہ اکبر۔ تو اس طریقے سے ہمیں اپنے گھر والوں کو نماز کے حکم دینا اور اپنے گھر والوں کے لیے ماشاءاللہ توجہ دلانا۔ اسی لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا میں وہ عورت سب سے اچھی ہے جو اپنے شوہر کے لیے آخرت کے معاملے میں کام آتی ہے۔ اب آئیے سورہ انبیاء میں کیا کیا مضامین ہیں آپ کے سامنے بیان کرتے ہیں۔ حساب کا وقت آ چکا ہے، لہٰذا غفلت میں نہیں رہنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بتایا کہ قومیں کیسے ہلاک ہوتی ہیں، اللہ نے اس صورت میں تیسری بات یہ بتائی آسمان و زمین کے پیدا کرنے کا مقصد کیا ہے۔ نمبر چار، فرشتوں کی عبادت ماشاءاللہ اتنی ہوتی ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو فرمایا آسمان میں انگلی کے برابر بھی جگہ خالی نہیں جہاں فرشتے سجدہ نہ کرتے ہوں، اور اللہ تعالیٰ نے کعبۃ اللہ کے اوپر آسمان میں ایک جگہ بنایا، اسے بولتے بیت معمور، بیت معمور۔ اس کا ذکر سورہ طور میں آیا ہے وطور و کتاب مستور فی رق منشور والبیت المعمور، جس کو ٹیکہ لگا حضرت ابراہیم علیہ السلام معراج کی حدیث میں بیٹھے تھے نا، تو علامہ ابن حجر رحمہ اللہ وہاں ایک بات بولتے ہیں آدمی قبلے کی طرف پیٹ کر سکتا جیسے ابراہیم وہاں ٹیک لگائے بیٹھے تھے، اور اسی طریقے سے حضرت مطلب فرشتے ماشاءاللہ کبھی تکبر نہیں کرتے، فرشتوں کو تکبر نہیں آتا۔ کیوں تکبر نہیں آتا؟ اس لیے کہ وہ ہمیشہ اللہ کی بات ماننے والے، لا یعصون اللہ ما امرهم، اور ہم آٹھ رکعت پڑھ کے تھک جاتے، بعض لوگ چار رکعت کے بعد چلے آتے، بعض لوگ دو رکعت کے بعد بڑا منہ کھولتے، ماشاءاللہ فرشتے ذرہ برابر تھکتے نہیں۔ اللہ نے کیا کہا، ان وہم لا یسمون، ذرہ برابر بھی تھکتے نہیں ہیں۔ اللہ نے اس صورت میں ہی بتایا لوگو دنیا میں فساد اگر ہو یہ شرک کی وجہ سے ہے۔ اب دیکھتے نا، اب اللہ کو چھوڑ کر دنیا میں غیر اللہ کی عبادت ہو رہی ہے، اس لیے شرک ہو رہا ہے۔ جب شرک کا خاتمہ ہوگا دنیا میں فساد کا خاتمہ ہو جائے گا۔ جیسا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ایک بات اللہ نے بتائی، عیسیٰ کا جب زمانہ آئے گا ماشاءاللہ ساری دنیا میں لوگ مسلمان ہو جائیں گے، جزیہ سب ختم ہو جائے گا، اچھے لوگ رہیں گے، بعد بدترین مخلوق پر قیامت آئے گی۔ اللہ نے توحید کے دلائل دیے، آسمان کو اللہ نے چھت کی طرح بنایا، ابھی آسمان کو دیکھو ماشاءاللہ کہاں تو بھی ختم ہوتا ہے، کہاں بھی ختم ہوتا ہے، کیسے بنایا ہوگا آسمان یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے۔ اور اسی طریقے سے اللہ تبارک اس صورت میں ابراہیم کے عقیدے توحید کیسے تھی بتایا، اپنی قوم کو سمجھایا، ایک دن سورج کو دیکھے انہیں میرا رب نہیں ہو سکتا، چاند کو دیکھے انہیں بھی نہیں، اور ستارہ کو دیکھے انہیں بھی نہیں، سورج بڑا ہے انہیں بھی نہیں، بلکہ بولے ان سب کو پیدا کرنے والا میرا رب ہے، یہ سمجھانے کا طریقہ دیکھو۔ ایک دن جو ہے ان کا باپ آزر تھا نا، بلایا ابراہیم آؤ عید کو جائیں گے، انہوں بولے نہیں میں بیمار ہوں نہیں آتا۔ اس کے بعد کیا کرے، پورے لوگ گئے بات کر کے ماشاءاللہ وہ بت خانے میں گھس کر چھوٹے بتوں کو پورا سجدے کی حالت میں کر دل کو بڑے بت کے گلے میں وہ کلہاڑی لٹکا دلے، آگ کو دیکھے کون توڑے سو، بولے ابراہیم توڑے رہے گا۔ اس کے بعد بولے چلو آگ لگاؤ، آگ جلانے کے بعد حضرت ابراہیم کو ننگا بنا کے آگ میں ڈال دیا گیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دنیا میں دو خلیل کون کون، حضرت ابراہیم اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ تعالیٰ حضرت ابراہیم کی حفاظت کیسے کرتا دیکھو، حضرت ابراہیم کو جب ننگا بنا کر آگ میں ڈالا گیا اللہ نے آگ سے کہا اے آگ تو حضرت ابراہیم پر ٹھنڈی بھی بن جا سلامتی والی بن جا۔ بخاری کی روایت میں آتا ہے جب آگ میں ڈالا گیا تو دنیا کی پوری مخلوق ماشاءاللہ حضرت ابراہیم کا ڈیفنس کرتے ہوئے تائید کرتے ہوئے آگ کو بجھا رہی ہے، مگر وہ گرگٹ ہونے کیا کر رہا ہے، چنگاری کر رہا ہے،
वो चुपकली नहीं है, वो घिरघट है। वो अब्दुल्लाह जन हफिजा बोलते घिरघट उन्हें, वो उन्हें क्या कर रहा है, उन्हें चिंगारी को और ये कर रहा है। अल्लाह तबारक तआला ने देखा मेरे दोस्त इब्राहिम की ताज में पूरी कायनात है, मगर ये घिरघट और चुपकली क्या कर रहा है, इब्राहिम खलीलुल्लाह के लिए चिंगारी को और बड़ा कर दे रहा है। अल्लाह के नबी ने फरमाया इसे देखो तो मारो, इसलिए कि इब्राहिम के लिए चिंगारी बड़ा कर दिया इन्हें। मोहतरम हाजरीन देखो, ये एक मामूली इस्तरी लगे तो कितना परेशान होते, तसव्वुर करो ये नंगा बनाकर उठा के आग में डालना कैसे हो सकता है। हसबुनल्लाहु व नियमल वकील कहकर माशाल्लाह बाहर आ गए। और इस तरीके से कई मौजजा करामतें हमको मिलती हैं। अबू मुस्लिम खौलानी रहिमहुल्लाह को क्या किया गया, एक तेल कढ़ाई में गरम करके डाल दिया गया। क्या हुआ हाल, बड़े के सख्त तले जाना था उन्होंने, मगर माशाल्लाह अल्लाह का मौजज़ा यह है कि हंसते हुए बाहर आए। तो मालूम यह हुआ अल्लाह तबारक व ताला अपने बंदों की हिफाजत करना चाहे तो माशाल्लाह बड़े अच्छे अंदाज से करता है। इस सूरत के आखिर में अल्लाह तबारक व ताला ने नबियों का तज़किरा फरमाया। किस किस नबी का जिक्र है, इब्राहिम का, लूत का, अय्यूब का, यूनुस का, सुलेमान का। अल्लाह तबारक व ताला इन नबियों का तज़किरा करके फरमाता है, लोगों अगर तुम इबादत के मैदान में रसूलुल्लाह के साथ किसी को अगर नमूना बनना चाहते तो इनको देखो। इन्नहुम कानू युसारिऊना फिल खैरात, इन्नहुम कानू युसारिऊना फिल खैरात व यदउनाना रहबन व रहबन व कानू लना खाशीन। और अल्लाह ताला ने सूरह अंबिया के आखिर में नबियों की दुआएं जिक्र फरमाई। ये नबियों की दुआएं क्यों जिक्र फरमाई, अब्दुल रज़ाक अल बद्र हफ़िज़हुल्लाह उसकी कई तो वजह बताते हैं। एक वजह तो ये अल्लाह ताला बताता है, देखो अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम दुआ से बेनियाज नहीं हो सकते, दूसरा इंसान दुआओं से बेनियाज नहीं हो सकता। दूसरा ये अल्लाह तबारक व तआला ये बताना चाहता है, लोगों अगर तुम दुआओं के मांगने का तरीक़ा सीखना चाहते हो तो नबियों की दुआ का मुताला करो। कैसे कैसे दुआ करते, देखो हज़रत यूनुस को देखो, ला इलाहा इल्ला अंता सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन। हालांकि उन्हें क्या बोलना था, अरे अल्लाह मैं तीन अंधेरे में हूँ, जल्दी निकाल दल मुझे मछली के पेट से, ऐसा नहीं बोले। और उसी तरीके से हज़रत ज़करिया को औलाद नहीं थी, मांगने का तरीका देखो, रब्बी ला तज़रनी फ़र्दन व अंता खैरुल वारिसीन, अय अल्लाह तू मुझे अकेला मत छोड़। अकेला छोड़ने का मतलब क्या, इस दुनिया से चला जाऊंगा, मेरा कोई वारिस नहीं होगा, लिहाजा तू मुझे औलाद दे। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को देखो कैसे अल्लाह तबारक तआला से दुआ करते हैं। लिहाजा जब कभी आपको दुआओं का तरीक़ा सीखना है, सूरह अंबिया के आखिरी में अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुआओं को अल्लाह ने नकल करके बताया है। आज सूरत में अल्लाह ने यही बताया, देखो हज़रत दाऊद को अल्लाह ने क्या क्या दिया था, वो जंगी लिबास तैयार करते थे, अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान को समझ दी थी। हज़रत सुलेमान वो थे जिनको हवाओं पर भी हुकूमत थी। सही बुखारी की रिवायत है, हज़रत सुलेमान की रूह कब्ज़ करने के लिए फ़रिश्ता आया, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा मुझे यहाँ नहीं आगे हवा में मेरी रूह कब्ज़ करो। फरिश्ता क्या कि हवा उनकी बात मानती थी ना, वैसे ही दूसरी जगह जाकर माशाल्लाह उनकी रूह कब्ज़ की गई। और उसी तरीके से अल्लाह तबारक व तआला ने याजूज माजूज के फितने का जिक्र किया है। जैसे मैंने कहा याजूज माजूज का फितना बड़ा ख़तरनाक था, अल्लाह तबारक व तआला ने ज़ुल्करनैन को यह एज़ाज़ दिया कि वो दीवार बनाए। अब वो दीवार चीन की दीवार कहाँ है नहीं मालूम, उलमा बोलते हैं वो मशरिक़ की तरफ है दीवार, वो उसको चाटते रहेंगे चाट कर करीब आ जाएंगे, दुनिया में जो है ख़तरनाक जो है मुझे जैसे मैंने कहा फसाद बरपा होगा। ऐसे मालूम होता है रिवायतों से ईसा के उतरने के बाद आएंगे। इब्न अबिल इज़ रहिमहुल्लाह कहते हैं देखो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दज्जाल को ही मारेंगे, और ये याजूज माजूज का फितने का मुकाबला करने की ताकत नहीं होगी। अल्लाह ताला ईसा से, ऐ ईसा इनके ऊपर बद्दुआ करो। अल्लाह तबारक व ताला हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम क्या करेंगे, याजूज माजूज पर बद्दुआ करेंगे तो फसाद मचा कर एक रात ही में उनका इंतकाल हो जाएगा। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर फरमाया था अरबों के लिए तबाही आ गई है, याजूज माजूज भी दुनिया में आने वाले हैं। उस मौके पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ला इलाहा इल्लल्लाह कहा था। ये देखिए याजूज माजूज के फितने के साथ ला इलाहा इल्लल्लाह का जिक्र है। सुलेमान रोहेली हविदा बोलते जब भी आपको डर लगा, कभी ऐसे होता है क़ियामत की हौलनाक याद करके डर होता, जब भी डर होता कुछ भी होता बोलो ला इलाहा इल्लल्लाह। अरबों को हमने देखा अगर वहाँ वो लाइसेंस नहीं रहा पुलिस पकड़ती भी ला इलाहा इल्लल्लाह बोलता हूँ,
دیکھیے پریشانی ہوئی لا الہ الا اللہ، اسی لیے آپ دیکھیں گے جتنی دعائیں مطلب غم سے متعلق ہیں اس میں توحید کا ذکر ہے، لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ. اس کے بعد سورہ حج شروع ہوئی، اور سورہ انبیاء کے آخر میں ایک بات یہ ہے، اللہ تعالیٰ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہا، اے اللہ کے نبی، ہم نے آپ کو دنیا والوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے، آپ کی رحمت دنیا میں ہر ایک کے لیے ہے، چرند پرند کے لیے، جانوروں کے لیے، آپ نے اپنی رحمت کا اثر ہر ایک طبقے پر ڈالا. جیسا الطاف حسن حالی نے کہا، وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، برادے غریبوں کے بل لانے والا، الی آخرین. سورہ حج آپ دیکھیں گے ارکان اسلام چار پانچ ہیں پورے، شہادت اقرار، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج. یہ نماز، روزہ، زکوٰۃ، اس کے نام سے کہیں اسلام میں جو ہے قرآن میں صحیح صورت نہیں ہے، لیکن حج کے نام سے اللہ تعالی صورت اتاری ہے. اس میں اللہ نے زلزلے کا ذکر کیا. یہ زلزلہ کب ہوگا؟ اس بارے میں علماء کے دو قول ہیں، بعض علماء نے کہا یہ دنیا میں ہوگا، بعض علماء نے کہا کہ قیامت کے قریب ہوگا. اور یہ بات بھی جان لیں کہ یہ زلزلوں کا زیادہ ہونا یہ قیامت کی علامت ہے. دیکھو صرف شاید 40 پہ 2 سیکنڈ میں پورا ترکی صاف ہو گیا. ہم ان چیزوں کو دیکھتے ہیں عبرت نہیں لیتے. یاد رکھیے یہ زلزلے سب آتے ہیں تو ان کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا، یہ زلزلے آتے ہیں تو ان کو عذاب کی شکل سے دیکھنا چاہیے، بات الگ ہے. یہ زلزلے ہمارے لیے رحمت ہیں. کیوں؟ اللہ تبارک و تعالی ہمارے جو گناہ ہوئے ان گناہوں کے کفارے کے لیے چیزیں بھیج رہا ہے. بڑا عذاب تو نہیں آتا، چھوٹے چھوٹے عذاب آتے رہتے. اللہ تعالی نے انسانی تخلیق کے مراحل کا ذکر کیا، اللہ نے تباہ شدہ قوموں کا ذکر کیا، اور اللہ نے ایک بات بتائی جو ہمیں رمضان میں ہم دیکھتے ہیں وہ کیا ہے. بعض لوگ کیا کرتے، رمضان کا چاند ہوتے ہی نماز پڑھتے رہتے، وہ عید ختم ہوتے ہی مجید طلاق دیا لیتے. اللہ فرماتا ہے کچھ لوگ ایسے ہیں نماز کئی کو پڑھے بولے تو اللہ ان کو دے رہا ہے، جیسے ہی اللہ ان کو دینا چھوڑا نماز ختم کر رہے تھے بولتے اللہ تربوز دیا، اللہ خربوز آ دیا. کب تک؟ رمضان تک. ایسی عبادت اللہ کو ناپسند ہے. عنایتوں کی تفسیر میں علامہ ابن کثیر اور شوقانی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے، جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے مدینہ تشریف لائے، یہودی بولے اللہ کا دن، اللہ کے نبی کا دن بڑا اچھا ہے محمد کا، کئی کو بولے تو ان کے وہ جانوروں بچہ، ان کے جانوروں کو بچہ ہو گیا. اور جیسے ہی قحط سالی آئے بولے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دن اچھا نہیں، لہذا ایسا نہیں کرنا چاہیے، ہمیشہ ہمیں اللہ کی عبادت کرنا. اور اللہ کے نبی نے فرمایا فتنوں کے وقت عبادت کرنا یہ بہت ضروری ہے. جیسا کہ اللہ کے نبی فرماتے فتنے آئیں گے، انسان فتنوں سے بچنے کے لیے بکریوں کا ریوڑ لے کر پہاڑ کی چوٹیوں پر چلا جائے گا، وہاں کھڑے ہو کر وہ اذان دے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو یادہ پسند آئے گی. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ بدگمانی نہیں کرنا چاہیے. کعبۃ اللہ کی عظمت کے بارے میں بتایا، اللہ نے کہا وَمَن يُرِدْ فِيهِ بِإِلْحَادٍ بِظُلْمٍ نُذِقْهُ مِنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ. اللہ نے کہا جو بھی بندہ اس میں غلط کام کرے گا اس کو ہم دردناک عذاب چکھائیں گے. یہاں سوال یہ آتا ہے، اگر ہم اور آپ مکہ گئے تو کیا ارادہ کرے تو وہاں پکڑ ہے کیا؟ اب بعض لوگ ایسے ہی بول دیے اسے ہر ارادہ کرے تو پکڑ ہوتا. یاد رکھیے ارادہ کرے تو کہیں بھی پکڑ نہیں ہے. علامہ شوقانی رحمہ اللہ ان آیتوں کی تفسیر میں کہتے ہیں مکے میں بھی برائی کا ارادہ کرے تو پکڑ نہیں ہوتی، یہاں تک کہ انسان اس برائی کو کر لے. آج کل تو دیکھ رہے ہیں اللہ اکبر کعبۃ اللہ کا تقدس بھی مسلمانوں کے پاس کچھ بھی نہیں رہا، خالی سیلفی فوٹو، وہاں کھڑ رہے ہیں وہاں کھڑ رہے ہیں، اس ایکٹر کی فوٹو آ رہی ہے، آ رہی میں عمرہ کر رہا ہوں حج کر رہا ہوں. سچ کہا ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے، ایک وقت میری امت پر ایسے آئے گا لوگ حج کریں گے عمرہ کریں گے بغیر ثواب کے واپس ہو جائیں گے. یہ وہ زمانہ ہے ہر جگہ سیلفی بیٹھو، ہر جگہ سیلفی بیٹھو. اور بعض لوگ تو اپنے آپ کو حاجی عمری بنانے کے لیے کیا کر رہے ہیں معلوم، اسٹوڈیو میں جا کر کے پیچھے کعبۃ اللہ کا بیک گراؤنڈ کر کے احرام کی تصویر بنانے کے لوگ بول رہے ہیں حاجی میں حاجی. کیا ضرورت ہے؟ یہ حج انسان کرتا حاجی بننے، اللہ حج لگانے. بندہ حج کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو خوش کرنے، جب انسان حج کرتا ہے اللہ کو خوش کرنے کے لیے تب اس کا بدلہ جنت ہے، ورنہ یہ ریاکاری کے ساتھ کی جانے والی عبادت ہے. حج عمرے انسان کے منہ پر مار دی جائیں گی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک معمولی سواری پر حج کیا، معلوم جس سواری پر حج کیا اس کی قیمت 5 درہم کی ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا اللہم حج لا ریا فیہا ولا سما، اے اللہ میں حج کرنے جا رہا ہوں دکھاوا نہیں کر رہا ہوں میں. لہذا کعبۃ اللہ کی عظمت ہونا چاہیے. جیسا میں نے کہہ دیا ارادہ کرے تو نہیں پکڑ ہے پکا کرنا، لہذا یہ بات نہیں بولنا چاہیے سب کے سامنے کعبۃ اللہ کو جانے سے وہاں ہم کو
برائی کا ارادہ بھی نہیں کرنا ہے. دیکھو ابن عباس رضی اللہ عنہما کو مکے میں بیٹھ کر پڑھاتے تفسیر, ان کے پاس پڑھنے والے سعید ابن جبیر مجاہد رحمہ اللہ, عطا ابن عمر, بہت لمبی تفصیل ہے. وہ آخری عمر میں ابن عباس مکہ چھوڑ کے طائف چلے گئے, لوگوں نے پوچھا کیوں, بولے یہاں رہے تو گناہوں پر پکڑ ہوتی, ڈر ہوتا کہاں گناہوں پہ اللہ پکڑ رہے, اس لیے مکے سے طائف کو چلے گئے. ماشاء اللہ, اس طریقے سے اللہ نے اس صورت میں قربانی کے گوشت کے بارے میں بتایا. دیکھو پوچھنے والے نہ پوچھنے والے کو سب کو دو. اس کے تین حصے کرنا بلکہ ہمارے معاشرے مشہور ہو چکا ہے, وہ سند حسن درجے کی ہے مگر ضروری نہیں ہے. اور ہمارے پاس ہوتا کیا قربانی کو تقسیم کرنا بولے تو میں اپنے بھائی کو دروں, انہیں میرے بھائی کو دراؤں, بہن کو دراؤں, خالہ کو دراؤں, سچ ہوتا. یاد رکھو قربانی کا گوشت رشتہ داروں کو دو, کھاؤ سب کرو, مگر ایسی آبادی میں لے جاؤ جہاں لوگ سال بھر بکری کا گوشت نہیں کھاتے, جن کو گوشت کھانے کی جو ہے طاقت نہیں, ایسے لوگوں کو ڈھونڈ ڈھونڈ کر دو. اللہ تبارک و تعالیٰ یہ فرماتا ہے, اور کفار مکہ کعبۃ اللہ کے پاس قربانی کا جانور ذبح کر کے جا کے گوشت دیواروں کو لگاتے تھے, بولتے اللہ کو یہ خون پہنچتا. اللہ بولا دیکھو تم جب جانور کو ذبح کرتے نا, تمہارا خون بھی تمہارا گوشت بھی اللہ کو نہیں پہنچتا, تم جس جذبے سے قربانی کرتے اللہ تعالیٰ اس جذبے اور قربانی کو دیکھتا ہے, جیسا کہ اللہ نے فرمایا. اور غیر مسلموں میں دیکھیں گے آپ, اللہ اکبر, یہ جانور ساتھ اتنا بڑا ظلم کر دیا جاتا ہے, یہ مرغی کو کاٹ کے اس کی منڈی لے جا کے کر رہا ہے, اب وہ بکرے کو چھانٹا جا رہا ہے, گائے کو ذبح کر کے اس کی منڈی جو ہے اس کے اوپر رکھ لیا ہے اور خون لے جا کے مار رہا ہے. اس طرح کے جانوروں کے ساتھ ظلم کے اگر ہم جو ہے مطلب ماحول دیکھتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے رسول کا ہمیں کتنا شکریہ ادا کرنا چاہیے. جانوروں کے ساتھ رحم کرنے, قیدا ذبح کرنے کا طریقہ بھی اللہ تبارک نے ہم سب کو بتایا. اور اللہ نے اس صورت میں ہی بتایا جہاد کی اجازت کد ملی, اور اللہ نے بھی فرمایا کفار مکہ کو قرآن سے بڑی نفرت ہے. آج کو آپ کے سامنے ایک بات بتاتا ہوں, لوگوں کو دیکھتے ہیں پتہ نہیں کیا کیا کتابیں لے کو آگے, وہ کتاب وہ کتاب, وہ پڑھو وہ پڑھو, جب ان کے سامنے کہا جاتا ہے قرآن پڑھو, قرآن نہیں پڑھتے. علامہ شوقانی رحمہ اللہ, دیکھیے علامہ شوقانی رحمہ اللہ وہ پہلے شیعہ تھے, شیعہ تھے, زیدیہ فرقے کے تھے, ان کو معلوم ماشاءاللہ بعد میں سلفی ہو گئے. التحف بمذہب السلف کتاب لے کر وہ سلفی ہو گئے. وہ اس کتاب کی روشنی میں اس کی آج کی تفسیر میں لکھتے ہیں, میں نے بدعتیوں کو دیکھا جب ان کا بڑا کوئی حضرت ان کے سامنے تخر کرتا ہے تو بڑے غور سے سنتے, مگر ان کے سامنے قرآن حدیث کے بات پیش کر تو کوئی بھی نہیں سنتا. آج یہی حال ہے, اکابر کا قول فلاں فلاں کا قول پیش کر تو بہت اچھا سنتا, وہ قرآن نہیں نہیں قرآن پڑھ تو گمراہ ہو جاتے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہ بھی نہیں پڑھنا اس طریقے سے. اور اللہ نے آخر میں دو باتیں کہیں, مکھی کی مثال دی. مکھی کیا ہے؟ مکھی ایسی ہے کہ معبودان باطل مکھی پیدا نہیں کر سکتے. اور آپ دیکھو غیر مسلم حضرات جب اپنے بتوں کے سامنے لے جا کے رکھتے ہیں, کون کھاتے ہیں؟ بندر گلیریاں سب کھاتے ہیں. اللہ فرماتا ہے جس کی عبادت کی جا رہی ہے وہ بھی کمزور, اور جو عبادت کرنے والا وہ بھی کمزور ہے. اللہ نے اس صورت میں اور دو باتیں بتائی, کہا اے امت محمدیہ تمہارا نام مسلمان ہے. اب سوال یہ ہے کہ کیا ہم اپنے آپ کو صرف مسلمان کہیں؟ اب بہت لوگ بولتے ہیں مسلمان کہنا کافی ہے, لیکن اس وقت مسلمان کہنا کافی نہیں ہے ہمیں. مسلمان کے ساتھ سلفی, اہل الحدیث, صحابہ کے منہج پر چلنے والے, فرقہ ناجیہ, طائی منصورہ کہنا چاہیے. کیوں؟ علامہ ابن تیمیہ سے رحمہ اللہ سے پوچھا گیا اپنے آپ کو سلف بول سکتے کیا, تو کیا جواب دے رہے ہو؟ ماشاء اللہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اسلام ورجینل تھا, اس وقت کوئی ضرورت نہیں تھی, لیکن بعد میں جیسے جیسے اسلام میں گمراہ فرقے پیدا ہوتے گئے تب چل کر یہ مصیبتیں شروع ہوئیں. ایسے وقت میں اپنے آپ کو نجات پانے والی جماعت میں شامل کرنے کے لیے یہ بات ہم کو کہنا پڑا کہ ہم سلفی ہیں. اور یہ بات یاد رکھیں, اپنے آپ کو سلفی اہل حدیث بول لینا یہ دعویٰ نہیں ہے, سچے سلفی اور اہل حدیث مکمل طور پر بن کے دکھانا چاہیے. اور اس صورت میں ایک دو سجدے ہیں, اب کریں نا امام صاحب, پہلا سجدہ دوسرا سجدہ بھی آیا. وہ سجدے کے بارے میں ایک ضعیف حدیث آتی ہے, اللہ کے نبی کی طرف منسوخ کیا گیا سورہ حج کو دو سجدوں کی وجہ سے فضیلت حاصل ہے. اب کیا کرتے ہیں دوسرا سجدہ نہیں کرتے, اب وہ کیا لکھا ہوا ہے انڈیا کے قرآن میں؟ عند الشافعی لکھا ہوا ہے. اب ہم پوچھتے ہیں قرآن اترتے وقت یہ چار مذہب تھے کیا, پھر کئی کو عند الشافعی لکھے؟ اس لیے آپ کو معلوم ہونا چاہیے قرآن میں 14 نہیں پورا 15 سجدے ہیں, ذہن میں رکھ لو آپ, کتنے ہیں پورے 15, 14 نہیں سجدے, لہذا ہر سجدہ کرنا چاہیے. اب وہ سجدے میں اختلاف کئی کو پیدا ہوا, بولے تو حضرت داؤد علیہ السلام ایک جگہ سجدہ کرے
توبہ کرتے ہوئے، اللہ کی نبی ایک مرتبہ کرے ایک مرتبہ نہیں کرے، کئی کو وہ بتانے کے لیے کہ سجدے تلاوت واجب نہیں ہے، احناف کے پاس سجدے تلاوت واجب ہوتا. اور یہ بات بھی سن لیں، سجدے تلاوت کرنے کے لیے اللہ اکبر بولنا بھی نہیں، وضو بھی شرط نہیں اس کا. نماز کے اندر کرے تو اس کے لیے وضو رہتا، نماز کے باہر کرے تو وضو کے بغیر بھی کر لے سکتے، اللہ اکبر بولنے کی ضرورت ایسے ہی چلے آ سکتے. تو اس طریقے سے سجدے تلاوت یہ واجب نہیں ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں 15 سجدے نہیں کیے، 3 سجدے کیا، کوسا سورۃ النجم کا، اور اسی طریقے سے سورۃ الانشقاق کا، اور سورۃ صاد کا، یہ 3 سجدے آپ نے کیے. اب یہ نہیں بولنا نبی 3 سجدے کرے ہمیں 3 سجدے کرتے ہیں، ایسا نہیں بولنا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے 15 سجدے قرآن میں کیوں رکھے؟ اللہ اپنے بندوں کی عاجزی انکساری دیکھنا چاہتا ہے. وہ آیت آ گئی تو بندہ جھکتا کہ نہیں جھکتا، یہی تو ہوا. سورۃ النجم کی تلاوت کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کعبۃ اللہ کے پاس کھڑے ہو کر، اللہ اکبر. وہ ایمان افروز کیا ماحول ہوتا معلوم؟ جن لوگوں کو کعبۃ اللہ مطاف، وہ نماز پڑھتے وقت ایمانی ایمان افروز ماحول، ان کو تو اس کی قیمت معلوم ہوتی. اللہ کے نبی سجدہ کرے تو پورے کافرہ مشرکہ پورے سجدے میں گر گئے. اس میں ایک آدمی تھا عبی ابن خلف، انہیں کیا بولا؟ میں سجدہ نہیں کرتا. بولا مٹی اٹھا کے کس میں رکھ لیا؟ کہاں رکھ لیا؟ اس میں رکھ لیا. روایت میں آتا ہے اللہ کے نبی کے ساتھ کفار مشرکین بلکہ انسانوں کے ساتھ جنات نے بھی آپ سجدہ کیا اس موقع پر. اللہ اکبر. اللہ کے سامنے برابر نہ جھکنے والے اس کافر سردار کا انجام کیا ہوا دیکھو، غزوہ بدر میں بری طرح مار دیا گیا. برحال یہ ہے، یہ سجدے کی جو آیتیں آتی ہیں، اللہ فرماتا ہے ان سجدوں کے وقت میں ایسے گر جانا اصل میں یہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی نشانی ہے. اسی پر اپنی گفتگو کو روکتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے ان 3 سورتوں میں ہم نے جو اچھے مضامین سنے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے مطابق ہمیں زندگی گزارنے توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحیح سلفی بنائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اہل حدیث جو اصل کسے بولتے ہیں، ان کی حقیقی دعوت کیا ہے، زندگی کے ہر میدان میں ہمیں اسلاف کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.